السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین, استقبال ہے آپ کا ہمارے چینل علی ہند اسلامک ٹیوب پر. اس ویڈیو کو دیکھ کر جو ابھی ہم آپ حضرات کی خدمت میں رکھ رہے ہیں, یقیناً آپ کو بہت ہی مزہ آئے گا. دراصل ناظرین اکرام, آج 13 اکتوبر 2021 بروز بدھ الجزیرہ نے اپنے آفیشیل فیس بک پیج پر ایک ویڈیو اپلوڈ کی, جس میں کمبخت بدبخت بدماش یہودیوں کے دو فرقے آپس میں لڑائی کر رہے ہیں, جھگڑ رہے ہیں. جی ہاں ناظرین اکرام, یہودی ایک ایسا فرقہ ہے جو مسلمانوں کا سب سے زیادہ دشمن ہے. پوری دنیا میں فلسطینی مسلمانوں کو اسرائیل ظالم یہودی جس طرح سے ان کے اوپر ظلم ڈھا رہے ہیں, بالیقین اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے بعد جس میں یہودیوں کے دو گروہ آپس میں لڑائی جھگڑے کر رہے ہیں, یقیناً بہت ہی زیادہ مزے لوٹ سکتے ہیں اس ویڈیو کو دیکھ کر کہ ہمارے دشمن کس طرح سے آپس میں لڑ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ اسی طرح لڑتے لڑتے ان لوگوں کو ختم کر دے. ان کے حق میں اگر ہدایت نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ ان کو نیست و نابود کر دے, اور پوری دنیا میں انصاف پسندوں کو اللہ تعالیٰ کامیابی نصیب فرمائے. بہرحال دوستوں, دو فرقے ہیں یہودیوں کے جو آپس میں لڑ رہے ہیں. اس میں سے ایک فرقہ چاہتا ہے کہ وہ جو موبائل فون ہے اور ٹیکنالوجی کی جو دنیا ہے, وہ ٹیکنالوجی کو حاصل کرنا نہیں چاہتے, اس کے بغیر جینا چاہتے ہیں. تو اسی فرقے کا ایک شخص موبائل فون خریدنے کے لیے جب دکان پر شاپ پر گیا موبائل خریدنے کے لیے, تو وہاں پر اس کے فرقے کے لوگوں نے دیکھ کر شخص خرید رہا تھا اس کے ساتھ لڑائی اور مار پیٹ کر دی. الجزیرہ نے جیسے ہی یہ ویڈیو اپلوڈ کی تو لوگ اس کو دیکھ کر بہت ہی زیادہ مذاق اڑا رہے ہیں یہودیوں کا. بہرحال دوستوں, اس پر آپ کی کیا رائے ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. ویڈیو پسند آیا تو لائک ضرور کر دیں, شیئر ضرور کریں, چینل کو ہمارے سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر دیں. جزاکم اللہ, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.